بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، جس مرد کا پیٹ زیادہ باہر نکل آئے وہ مرد دل کی تکلیف میں جلدی مبتلا ہو جاتا ہے۔ اپنے محبوب بندے کے پاس رہنے سے بھی ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ عورت کھانا بناتے ہوئے درود شریف کا ورد کرے، کھانے کا ذائقہ بڑھ جاتا ہے اور رزق میں بے پناہ برکت ہوتی ہے۔ پستہ کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ سفید آٹا معدے کے مسئلے بڑھاتا ہے۔ اگر آپ کے مثانے میں گرمی ہو جائے تو کھٹی چیزوں سے پرہیز کرو۔ جو مرد زیادہ دیر عورتوں کے قریب رہتے ہیں وہ اندرونی طور پر کمزور ہو جاتے ہیں۔ دانتوں کو کیڑے سے محفوظ رکھنے کے لیے نیم کی مسواک کر لیا کرے۔ جب چکر آنے لگے تو کالا نمک والا پانی استعمال کر لے، افاقہ ہوگا۔ رات کو سوتے وقت چہرہ دھو کر نہ سونا، نیند پوری نہ کرنا اور نماز ادا نہ کرنے سے چہرہ روکھا اور بے رونق ہو جاتا ہے۔ عورتیں وزن زیادہ مت اٹھائے، اس سے ہڈیوں کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ ٹانگوں میں درد ہو تو گرم پانی سے نہا لو، یہ بہترین علاج ہے۔ روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ کی گیس زیادہ نہیں ہوتی۔ ورزش کیا کرو، کیونکہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو ختم کرنے میں بہترین مددگار ہے۔ جن لوگوں کی شوگر زیادہ تیز ہو جاتی ہے وہ کسی بھی پھل کا جوس استعمال نہ کرے۔ نہار پیٹ ہمیشہ نیم گرم پانی کا استعمال کرو، کیونکہ ٹھنڈے پانی کے استعمال سے بدن کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ جن کو گرمیوں میں گرمی زیادہ لگے اور گرمی کے دانے نکلے وہ آلو بخارے کا جوس پیے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی جاؤ، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ نمکین چیزوں کا زیادہ استعمال بینائی کے لیے نقصان دہ ہے۔ بنے ہوئے چنوں کے استعمال سے معدہ صاف رہتا ہے اور چہرے پر رونق آتی ہے۔ جو لوگ بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا استعمال کرے، بخار قریب نہیں آئے گا۔ جن لوگوں پر موٹاپا آ جائے وہ لیموں کا اچار کھائے، اس سے موٹے لوگوں کو بہت فائدہ ملے گا۔ کم سننے والوں کی بینائی تیز ہوتی ہے۔ اندھے لوگوں کی یادداشت عام لوگوں سے زیادہ تیز ہوتی ہے۔ اگر آپ کا دماغ صحیح کام نہیں کرتا تو آپ کو چاہیے کہ روزانہ 5 بادام کھا لے، آپ کا دماغ بہترین کام کرنے لگے گا۔ روزانہ دہی کھانے والے بندے کو آنتوں کا مسئلہ کبھی نہیں ہوتا۔ تیزابیت کا مسئلہ ہو تو دہی کا استعمال بغیر چینی کے کرے، کافی حد تک مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سونف والا دودھ پینے سے رنگ نکھرتا ہے۔ رات کو چاول نہ کھاؤ، آپ کو نیند نہ آنے کی بیماری لگے گی۔ جن لوگوں کے وقت سے پہلے بال سفید ہو جائے وہ شہد کا استعمال کر لیا کرے۔ جن لوگوں کو کینسر کی شکایت ہو وہ لوگ زیادہ سے زیادہ گاجر کا استعمال کرے۔ کھانسی اور بلغم سے پریشان نہ ہو بلکہ لاہوری نمک چنے کے برابر ڈلی لے، دن میں چند بار چوس لے، بلغم خارج اور کھانسی ختم ہو جائے گی، مگر ہائی بلڈ پریشر والے استعمال نہ کرے۔ چہرے کا میک اپ اتارنے کے لیے کچے دودھ کا استعمال کرے۔ گھٹنوں اور جوڑوں کا درد ہو تو آلو بخارا بے حد فائدہ مند ہے۔ کھانے کے ساتھ لیموں نچوڑ کر روزانہ کھاؤ، آپ کا ہاضمہ زبردست ہو جائے گا۔